مزوری آپ مزوری کرنا ٹکٹو چکرنا تو کچھ کما کے نہ اچھا کہ وہ سا یہ ہے منگت والے صاحب وا بس کر یار ہاں پیاز نہ کمال تھا ہاں پیاز کمال نہ او کی خوشال خان بابا کیا کھنے یار چھوڑ یار بار چھوڑ نہ خپل نہ وی خپل کی سنوی تھے صرف تا کری داوی جی میرا نانی سوڑی ائی تھی میری مامی سوڑی ائی تھی میرا پیسے کا تم میرے نہیں مل رہے ہیں سو کا کچھ دینا ہاں اپنے پیسے قرض نہ گھر اگنے تھے ہاں قرض نہیں گھر خدا نہیں قسم نہ گھر اگنے کوئی دینا قرض ہاں